مرچی بالی ووڈ ہمارے لیے ایسی کوئی گستاخی نہیں کی. دیکھیں بات سمپل سی ہے کہ ہم دیوالی پارٹی میں نہ شامل ہونے کا فیصلہ لیا ہم نے, مگر اس فیصلے کے ساتھ ساتھ ہماری بیگم بھی جڑی ہے, جو ہمارے فیصلے کی وجہ سے انہوں نے فیصلہ لیا کہ اگر تم نہیں جاؤ گے تو ہم بھی نہیں جائیں گے. اس لیے جائز سی بات ہے کہ اس کی بیسٹ فرینڈ جو اتنے سالوں سے اسے دیوالی کے تہوار پہ دیکھ رہی ہے, وہ اچانک سے دیکھتی ہے کہ ہماری دوست آئی ہی نہیں, تو اسے وہ بات بہت بری لگتی ہے. ریما تو ناراض ہے پر زارا بھی ناراض ہو گئی ہے, تو کیسے اب ہینڈل کریں گے سچویشن؟ کافی دیکھیے اسے سمجھنا ہوگا. سمپل سی بات ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ زارا تم مت جاؤ, ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں آئے, ہم نہ آج سے کوئی دیوالی پارٹی میں گئے, نہ دیوالی منائی اور نہ منائیں گے. اس میں بڑی بات کیا, تم جاؤ, تم کو دیوالی پارٹی منانی ہے, تم کو اپنے دوست کے ساتھ رہنا ہے, ہر چیز کرو, مگر ہمیں نہیں کرنا. پر کیا کارن ہے یہ کہ کبیر دیوالی پارٹی نہیں مناتا یا نہیں جا رہا؟ دیکھیے سمپل سی بات ہے کہ اگر ہم جائیں گے تو لوگ قوم کے لوگ بحث کرنا شروع کر دیں گے کہ ارے یار یہ تو نائب قاضی اور یہ جا رہے ہیں, بس یہ کانٹروورسی نہ ہو, اس لیے ہم نے یہ فیصلہ لیا کہ ہم پارٹی منائیں گے. کیسے منائیں گے زارا؟ بس کوشش کریں گے کہ اسے سمجھائیں کہ بات کیا ہے, مدعا کیا ہے, اور وہ سمجھ جائیں گے ان شاء اللہ. تھینک یو.